بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین ہم پروگرام گفتگو کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں پچھلے پروگرام میں بات ہو رہی تھی آرڈیننس 20 کی اور جو کہ پاکستان میں 1984 میں جنرل ضیاء الحق نے نافذ کیا اور اس کے بعد جو جماعت احمدیہ کے حالات درپیش آئے اور پھر ہم نے دیکھا کہ اس آرڈیننس کو وفاقی شرعی عدالت میں چیلنج بھی کیا گیا مجیب الرحمان صاحب ہمارے ساتھ اس دن بھی تھے اسٹوڈیو میں آج بھی ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں السلام علیکم مجیب الرحمان صاحب وعلیکم السلام مجیب الرحمان صاحب ہم گفتگو کو وہیں سے لے کے آگے چلیں گے ہم بات کرتے ہوئے پہنچے یہاں تک تھے کہ ہم یہ آرڈیننس اسے پرکھنے کے لیے وفاقی عدالت وفاقی شرعی عدالت آئرونک ایز اٹ از اس عدالت میں جس کا نام شرعی عدالت انہوں نے رکھا تھا وہاں پہ اسے پیش کیا تو گفتگو کے آغاز سے پہلے آپ اگر ہمیں تھوڑا سا یہ بھی بتا سکیں کہ آخر ایک ایسی عدالت میں جو ایک اسلامی نام نہاد اسلامی مملکت کی نام نہاد شرعی عدالت تھی اس میں آپ جو انہیں کہ غیر مسلم قرار دے دیا گیا تھا جماعت احمدیہ نے غیر مسلم قرار دے دیا گیا تھا جب آپ نے بات کی جب آپ نے معاملہ پیش کیا تو آخر کوئی کامن گراؤنڈز بھی آپ نے طے کی کہ ہم کہاں سے استدلال کریں گے کہاں سے نہیں کریں گے جی جزاک اللہ وہ آپ نے ابھی گفتگو کے شروع میں آئرونک سچویشن کا ذکر کیا تو آئرنی تو ایک سے زیادہ تھیں یہ جو جس کو آرڈیننس 20 ہم کہتے ہیں اس آرڈیننس 20 کی جو اردو ترجمہ ہے وہ تو عام طور پہ کر دیتے ہیں انتناء-قادیانیت آرڈیننس لیکن آرڈیننس کا جو نام تھا اینٹی اسلامک ایکٹیویٹیز آف احمدیز قادیانیز اینڈ لاہوری گروپ پروہیبیشن آرڈیننس تو اینٹی اسلامک ایکٹیویٹیز پروہیبیشن آرڈیننس تھا یہ اور اینٹی اسلامک ایکٹیویٹیز کیا نکالی انہوں نے اذان دیتے ہیں اینٹی اسلامک مسجد کہتے ہیں اینٹی اسلامک رضی اللہ کہتے ہیں اینٹی اسلامک تو اینٹی اسلامک کہہ کے جو باتیں منع کی گئیں وہ ساری کی ساری اسلامک تھیں یہ میں نے تھوڑی سی آئرنی پوائنٹ آؤٹ کر دی تو جب ہم عدالت میں پیش ہوئے تو عدالت میں پیش ہونے میں بہت ساری باتیں تھیں بڑے مزیدار باتیں اصل میں جب ہمارا ایک پہلے مقدمہ چل رہا تھا تو اس میں کسی نے اعتراض کیا کہ جی یہ جب عبد الرحمٰن ابشر کا معاملہ جو چل رہا تھا جس میں میں نے کہا کہ وہ سپریم کورٹ میں اس کی کسی نے اپیل ہی نہیں کی اس میں مولویوں کی طرف سے بعض لوگوں نے کہا کہ جی یہ کمال ہے یہ مسلمان ہے وہ قرآن حدیث پڑھی جا رہے ہیں اور یہ پتہ نہیں یہ جامعہ میں پڑھا کے پھر وکیل بناتے ہیں کیا کرتے ہیں تو ان کو تو عدالت میں آنے ہی نہیں اجازت نہیں ہونی چاہیے شرعی عدالت میں آنے کی اس کے بعد عدالت میں یہ شرعی عدالت کے قواعد میں یہ بات کر دی گئی تھی کہ غیر مسلم وکیل اس میں پیش نہیں ہو سکتا اچھا چنانچہ میں جب عدالت کے سامنے گیا تو میں بطور غیر مسلم وکیل کے نہیں گیا میں نے اس میں راستہ یہ نکالا کہ میں پٹیشنر ہوں اور پٹیشنر ہونے میں کوئی پابندی نہیں ہے کوئی غیر مسلم بھی آ کے کہہ سکتا ہے کہ جی یہ اب میرے ملک کا قانون ہے اسلامی صحیح میرے ملک کا قانون ہے میں اس ملک کا شہری ہوں یہ قانون جو ہے یہ قرآن و سنت کے خلاف ہے تو اس لیے آئی واز دیئر ایز اے پٹیشنر میں وہاں بطور وکیل کے نہیں تھا بیچ میں کسی نے کوئی تھوڑی سی خسر پسر کی کہ جی یہ وکیل کے طور پر کیسے پیش ہو رہے ہیں میں نے کہا جی آئی ایم ہیئر ایز اے پٹیشنر آئی ایم ناٹ ہیئر ایز اے کاؤنسل تو پٹیشنر میں اپنا کیس خود آرگو کر رہا ہوں اس میں کوئی پابندی نہیں اچھا اس میں جب اب میں آپ سے عرض کروں کہ وہ جو وفاقی شرعی عدالت کی جو بنیاد جس کے اوپر ہم گئے تھے وہ آرٹیکل 203D کہلاتا ہے اس میں یہ تھا کہ اینی پرسن کین چیلنج اے لا آن دی گراؤنڈ دیٹ اٹ از ریپگننٹ ٹو قرآن اینڈ سنہ تو میں نے کہا جی میں ایک پاکستان کا شہری ہوں اور میں جب گیا تو صحیح بات یہ ہے کہ میری ذہنی کیفیت ایسی تھی کہ یہ ایک ایسا تاریخی لمحہ ہے کہ ہمارے پورے ملک کی تقدیر اس سے وابستہ ہے اور میں نے عدالت سے کہا میں جب عدالت میں نے بحث شروع کی تو اتفاق کی بات ہے ہم روزانہ بحث کرتے ہیں مائی لارڈ کر کے بحث شروع کر دیتے ہیں اس دن میرے جی میں کیا آئی کہ میں پہلے خطبہ مسنونہ پڑھا جو جمعے سے پڑھتا ہے جمعے کے خطبے سے پہلے پڑھا جاتا ہے خطبہ مسنونہ وہ میں نے پڑھا اور میرے ذہن میں یہ تھا کہ وہ جو اس میں آیات ہیں قرآن شریف کی اور جو دوسری اس میں نظائے ہیں کہ اللہ جس کو ہدایت دے اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جس کو گمراہ ٹھہرائے اس کو ہدایت دینے والا کوئی نہیں ہے اور نعوذ باللہ من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا یہ ساری باتوں کا جہاں میں خود مخاطب تھا وہ بھی مخاطب تھے جو میرے سامنے بیٹھے ہوئے تھے
آپ اس بات پہ غور کریں. میں نے پھر جب بحث شروع کی میں نے کہا جی میں اپنے آپ کو بہت چھوٹا محسوس کر رہا ہوں, یہ تاریخی طور پر اتنی بڑی بات ہے کہ اگر ایک اسلامی ملک میں کوئی قانون قرآن و سنت کے خلاف بن جائے اور قائم رہے تو نتیجہ کیا ہوگا. نتیجہ یہ ہوگا کہ قرآن کے مطابق کوئی مسلمان کسی ایسی بات کو تسلیم کرنے کا پابند نہیں ہے جو خلاف سنت ہو, کیونکہ حدیث یہ ہے کہ لا طاعت فی معصیت اللہ, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت نہیں ہو سکتی. اطیع اللہ و اطیع الرسول اولی الامر منکم جو ہے یہ ساری بات جو ہے اس بات کے تحت ہے کہ خدا اور رسول کے حکم کے خلاف. تو میں نے کہا اگر قانون ایسا ہو جو خدا اور رسول کے حکم کے خلاف ہو اور مسلمان سمجھے کہ جی میں تو اس قانون کی پابندی نہیں کر سکتا تو ملک میں انتشار پیدا ہو جائے گا. تو میں نے کہا یہ جو آرٹیکل 203 ہے اس کی حکمت یہ ہے کہ کوئی ایسا قانون نہ بنے جس میں شہریوں کو ایک طبقہ یہ محسوس کرے کہ ہم یہ قانون مان ہی نہیں سکتے. تو میں نے کہا یہ جنہوں نے بنایا ہے قانون ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ ملک کو انتشار سے بچانے کی خاطر. دوسری ایک میں ایک شہری کے حیثیت سے اس کو چیلنج کر رہا ہوں تو بنیاد کیا ہے میرے چیلنج کرنے کی کہ جی یہ قانون خلاف قرآن و سنت کیوں ہے. تو جن اس کے لیے پھر میں نے کچھ تنقیحات قائم کی, کچھ میں نے حصے اس کے بنائے. ایک موٹا حصہ میں مثلا آپ کو بتاؤں, اس میں بہت ساری باتیں تھیں, کچھ فقہی باتیں تھیں جو میں نے خاص فقہ کی کتابوں سے اٹھائی ہوئی تھی. وہ سید قطب ایک بڑے مصر کے محقق ہیں, ان کی کتاب میں سے بہت سارے حوالے. ہاں تو وہ ان کی ایک کتاب ہے اسلام کا نظام فوجداری. انی عبد القادر عودہ کی وہ کتاب ہے اسلام کا نظام فوجداری, اس میں سے میں نے فقہ کے بہت سارے مسائل اٹھائے. اس میں سے یہ بھی کہ جی اسلامی ملک میں جو قانون ساز ادارے ہیں ان کے قانون سازی کی حدود کیا ہیں. ایک سوال یہ تھا کہ اسلامی ملک کا کوئی قانون ساز ادارہ قرآن کے خلاف قانون نہیں بنا سکتا, یہی ہم کہہ رہے ہیں نا جی اسلام نافذ کرو. تو یہ ساری بنیادیں فقہی بنیادیں وہ ساری جو تھیں وہ میں نے الگ قائم کی. لیکن میں نے ان سے پہلے کہا کہ جی دیکھیں پہلی بات میں آپ سے عرض کروں کہ میں آپ کے سامنے اپنے عقائد کی بحث لے کر نہیں آیا. وہ آپ مجھے مسلمان قرار نہیں دے سکتے کیونکہ آئین مجھے غیر مسلم قرار دے چکا ہے, اس لیے وہ بحث ہی فضول ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میں آئین کے مطابق غیر مسلم بھی ہوں تو مجھے اپنے مذہب پر عمل کرنے کی آزادی تو ہونی چاہیے نا, اور جو پابندیاں ہوئیں عائد کی جا رہی ہیں وہ قرآن کے مخالف تو نہیں ہونی چاہیے. چنانچہ عجیب اتفاق کی بات ہے, ہم نے جو بعض آیات پہلے اپنے پٹیشن میں کوٹ کی تھیں اس میں ایک بنیادی آیت ہم نے یہ کوٹ کی تھی, تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, کہ مسلم اور غیر مسلم کے کچھ تعاون کی بنیادیں ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جیسے رسول کریم کو اس زمانے کے مشرکین نے کہا اچھا کچھ تم ہمارے خداؤں کی عبادت کر لو کچھ ہمارے تو خدا کی عبادت کر لیں. رسول کریم کا یہ نہیں تعاون ہوتا. تعاون یہ ہوتا ہے تعالوا علی کلمۃ سوائم بیننا و بیننکم, ایسی بات پر آ جاؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے. یہ نہیں کہ میں بھی اپنے مذہب کے خلاف عمل کروں اور تم بھی اپنے مذہب کے خلاف عمل کرو. تو خیر ہم نے وہ آیت اٹھائی کہ تعاونوا علی البر والتقوی, کہ جو باتیں نیکی کی تقوی کی ہیں ان کے اوپر تعاون ہونا چاہیے, غیر مسلم کے ساتھ بھی ہونا چاہیے. تو ہمارے ذہن میں یہ بات تھی کہ اگر اذان دینا کوئی نیکی کی بات ہے تو اس پر تو تعاون ہونا چاہیے, اگر نماز پڑھنا کوئی نیکی کی بات ہے تو اس پر تو تعاون ہونا چاہیے. تو جب ہم اس کا مطالعہ کرنے لگے, دلچسپ بات یہ ہے کہ جب میں نے وہ آیت نکالی تعاون علی البر والتقوی ولا تعاون علی الاثم والعدوان, زیادتی کے اوپر گناہ کے اوپر تعاون نہیں ہونا چاہیے, نیکی کے اوپر تعاون ہونا چاہیے, تو آیت جو شروع وہاں سے ہوئی لا تحلوا شعائر اللہ, وہ سورہ مائدہ کی شروع کی آیات ہے. اس میں جب میں نے دیکھا لا تحلوا شعائر اللہ تو جس وقت میں نے پٹیشن ڈرافٹ کی ہمارے ذہن میں آیت نہیں تھی, آیت کا حصہ نہیں تھا. تو لا تحلوا شعائر اللہ کی جب ہم نے تفسیر دیکھی تو اس میں جو اس کی شان نزول ملی وہ یہ ملی کہ ہوا یہ کہ فتح مکہ کے بعد حج جب آیا تو مشرکین مکہ بھی اپنے پرانے طریقے سے اپنے وہ بیلوں کے اوپر گھنٹیاں باندھے ہوئے ان کو جو احرام حج کرنے کے لیے چل پڑے. صحابہ نے کہا جی ہمیں انہوں نے حج سے روکا ہوا تھا, اب ہم آ گئے ہیں تو یہ مشرکانہ طریقے سے حج کیسے کریں گے, ہم ان کو حج نہیں کرنے دیں گے. تو شان نزول کی کتابوں میں لکھا ہے اور یہ بہت متفقہ بات ہے کہ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی لا تحلوا شعائر اللہ, اللہ تعالیٰ کے شاعر جو ہیں ان کو حلال مت کرو, ان کو ان کی بے حرمتی مت کرو.
اس کے آگے ہم نے تفصیل پڑھنی شروع کی تو یہ نکلا کہ اس وقت آیت نازل ہوئی اور حضور نے پھر ان کو نہیں روکا، ان کو اپنے طریقے سے حج کرنے دیا۔ اچھا، یہ جب ہم آگے پڑھتے پڑھتے جب مختلف تفسیریں نکالیں، وہ سارے حوالے میں نے پڑھ کے سنائے کہ اگر کسی مسلمان کی اور کسی مشرک کی یا غیر مسلم کی کوئی بات، کوئی شاعر جو ہیں مشترک ہیں تو ان سے تو آپ نہیں روک سکتے، یہ آیت بتاتی ہے۔ چنانچہ جب میں نے وہ نکالی تفسیر تو مودودی صاحب کی تفسیر بھی میں نے پیش کی، پرانی عربی تفاسیر بھی۔ میرا طریق یہ تھا کہ میں تقریباً 12 تفاسیر ہر آیت کے بارے میں پیش کرتا تھا، متقدمین میں سے تفسیر کبیر رازی اور جساس وغیرہ اور ان کی جو تھی فی ظلال القرآن اور تفسیر المنار، یہ ساری تفاسیر پیش کرتا تھا۔ اردو تفاسیر میں سے میں بعض تفاسیر مودودی صاحب کی اور بعض دوسری تفاسیر پیش کرتا تھا۔ تو جب مودودی صاحب کی تفسیر نکالی تو اس میں یہ لکھا کہ انہوں نے، مودودی صاحب نے واضح طور پر لکھا کہ اگر کوئی قدر مشترک ہے تو اس میں نہیں روکنا چاہیے، اگر وہ نیکی کا کام کرنا چاہتا۔ اور وہ جو ادھر جج بیٹھے ہوئے تھے ہمارے، اس وقت وہاں نہیں بیٹھے ہوئے تھے، ہمارے جو اپیلیٹ بینچ تھا شریعت کورٹ میں، اس کے جج تھے پیر کرم شاہ، ان کی تفسیر ہے ضیاء القرآن، اچھی تفسیر ہے، میں نے پڑھی ہے۔ اس تفسیر کو جب میں نے آیت نکالی تو انہوں نے کہا کہ اگرچہ مشرک ہے لیکن ہمارے گھر کے قصد سے چلا ہے، تم اس کو مت روکو۔ تو اتنا بھرپور استدلال خدا کے فضل سے ہوا کہ جی آپ نہیں روک سکتے ہمیں، کیونکہ ہماری مشترک بات ہے، اذان ہماری مشترک ہے، نماز ہماری مشترک ہے اور 100 سال سے مشترک ہے۔ تو جب فریق مخالف کی باری آئی تو باقی وکلاء نے تو کیا کہنا تھا، سید ریاض الحسن گیلانی جب آئے تو ان نے کہا جی یہ کیا بات، یہ تو آیت ہی منسوخ ہے۔ اب یہ ناسخ منسوخ کا عقیدہ بھی ایک ایسا عجیب عقیدہ لوگوں نے اختیار کر رکھا ہے کہ جی قرآن شریف کی آیتیں بھی منسوخ ہیں کچھ۔ اس نے کہا جی آیت منسوخ ہے، اس بات کا جواب بن نہیں پڑا کہ لا تحل شاعر اللہ کی، ہم تو ہمیں حق دینے کو تیار نہیں، آیت کو منسوخ کرا دینے کو تیار۔ عجیب بات ہے کہ جب میں نے بحث لکھ کے دی بعد میں تو میں نے اس میں کہا کہ جی اور کوئی وجہ نکالیں ہمارے ساتھ جو آپ نے کرنا ہے، قرآن کے اوپر تب آزمائی نہ کریں۔ انہوں نے کہا جی آیت منسوخ ہے، کچھ حوالے تھے تو وہ جو حوالے تھے انہوں نے پڑھے، پھر میں نے ان کے اوپر مزید تحقیق بھی کی، وہ بھی بتائی میں نے کہ میں نے کہا جی اول تو قرآن شریف کی کوئی آیت منسوخ ہے نہیں، اس لیے کہ اگر قرآن شریف کی ایک آیت بھی منسوخ ہو تو پورے قرآن سے امان اٹھ جائے، کیونکہ حضور نے تو اپنی زبان مبارک سے نہیں فرمایا فلاں آیت منسوخ ہوگی فلاں آیت منسوخ ہوگی، لوگوں کا قیاس ہے نا کہ جی فلاں آیت سے ٹکراتی ہے لہٰذا دونوں میں سے ایک منسوخ ہو گئی ہوگی دونوں۔ لیکن میں نے کہا جی 500 آیات شروع میں قرار دی گئیں منسوخ، شاہ ولی اللہ کے زمانے تک آتے آتے وہ 500 آیات لوگوں نے حل کر لیں کہ نہیں جی کوئی تضاد نہیں ہے، آتے آتے 5 آیات رہ گئیں، شاہ ولی اللہ نے ان میں سے بھی 4 حل کر لے اور ایک آیت شاہ ولی اللہ تک رہ گئی تھی آ کے۔ تو میں نے کہا یہ جو اتنا عرصہ گزرا ہے، جن لوگوں نے اس کو منسوخ کہا بھی تھا وہ بھی بعد کے زمانے میں منسوخ آیات کی فہرست میں یہ آیت شامل نہیں ہے، تو آیت منسوخ نہیں ہے، لیکن اگر منسوخ ہو بھی تو جو حصہ یہ کہہ رہے ہیں اس حصے کو کبھی کسی نے منسوخ نہیں کہا۔ تو استدلال ہمارا ایسا تھا کہ آخر میں نے کہا بھی کہ جی اب جب بات بننا پڑے تو پھر قرآن شریف کو بھی چھوڑ دو، پھر اپنی باتیں۔ تو اب یہ آپ کے اتفاق سے گزشتہ نشست پہ جب ہم بحث کر رہے تھے تو اس وقت بھی ذکر آیا تھا اس کا، یہ آپ کے سامنے ایک کتاب پڑھی ہوئی ہے، یہ وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ، یہ کسی صاحب نے شرعی عدالت کے فیصلے کی گویا اردو ترجمہ شائع کیا، کہاں تک صحیح ہے نہیں اس سے مجھے غرض نہیں، لیکن یہ جو فیصلہ شائع کیا اور کہتے ہیں جی ہم نے وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے سے کیا، وہ اس وقت ساری حکومت اس بات پہ لگی ہوئی تھی کہ جس فیصلے کو خوب تشہیر کرو۔ اس کتاب کو ہی اگر آپ دیکھ لیں تو یہ کتاب جو ہے یہ تقریباً فیصلہ جو ہے 247 صفحے کا ہے، اس میں سے 167 صفحے جو ہیں وہ محض جماعت کے اوپر اعتراضات کے اوپر مبنی ہیں، میرے دلائل کا انہوں نے کوئی 167 صفحے میں جائزہ نہیں لیا۔ جی مجیب صاحب، یہاں پہ ہمیں یہ بھی بتائیں، آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ جب یہ فیصلہ منظر عام پہ آیا تو انہوں نے چاہا کہ اسے خوب پبلسائز کیا جائے، جو کارروائی ہوتی تھی اسے کیوں اخبارات تک پہنچنے نہیں دیا گیا؟ جی یہ بھی عجیب بات ہے کہ جب بھی ہوتا ہے، شروع میں جب ہم گئے تو ہم نے عدالت سے کہا جی ہم کارروائی جو ہے اپنی ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں، عدالت نے کہا ٹھیک ہے کریں، پہلے دن ہم نے تھوڑی سی کارروائی ریکارڈ کی،
جب کاروائی کا انہوں نے رخ دیکھا تو انہوں نے کہا جی نہیں جی آپ ریکارڈ نہیں کر سکتے, ہم اس کو خود اپنا ریکارڈ بنائیں گے, ہمیں منع کر دیا. ہمارا خیال تھا کہ جی اخبارات میں رپورٹنگ ہوگی. ایک نقطہ نظر ہمارا یہ بھی تھا کہ بھئی ہم اس ملک میں رہتے ہیں, اہل وطن کو پتہ تو لگے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. عدالت میں جائیں گے, کھلی عدالت میں بحث ہوگی, اخباروں میں رپورٹنگ ہوگی, لوگوں کو پتہ لگے گا جماعت احمدیہ کا مسلک کیا ہے. عدالت نے پابندی لگا دی جی کوئی اخباروں میں رپورٹ شائع نہیں ہوگی سوائے اس کے جو ہم ریلیز جاری کریں. وہ دو لائنوں کی ریلیز جاری ہو جاتی تھی. ایک مرحلے پر میں نے ذکر کیا کہ جی اخباروں میں اس کی کوئی رپورٹنگ نہیں آ رہی, تو جب ایک اشتعال سا پھیلا ہوا ہے اگر رپورٹنگ آ جاتی تو اس کا فائدہ ہوتا. انہوں نے کہا جی فیصلہ عوام نے تو نہیں کرنا, فیصلہ ہم نے کرنا ہے. تو یہ گویا اس بات کو بھی گوارا نہیں کر رہے تھے کہ ہماری آواز لوگوں تک پہنچے. وہ جو علماء وہاں پر آئے ہوئے ہوتے تھے, ان کے جو مدرسے کے طالب آئے ہوئے ہوتے تھے, وہ ہل گئے تھے. یہ کیسے غیر مسلم ہیں, اپنی بات کا آغاز کرتے ہیں تو مسنون خطبے سے کرتے ہیں, ایک بات کہتا ہے تو اس کی آیت میں اس کی تائید میں آیت لاتا ہے, ایک آیت لاتا ہے تو اس کی تائید میں حدیثیں لاتا ہے, یہ کیسے غیر مسلم ہیں. تو وہ بہرحال انہوں نے پابندی لگا دی ہوئی تھی. بلکہ یہ تو پھر عجیب بات ہے کہ آخر میں جب ہم سپریم کورٹ میں گئے تو فیصلے میں بعض باتیں ایسی تھیں جو ہمارا خیال تھا کہ ہم نے نہیں کہیں, یادداشت کا فرق ہو سکتا ہے جو بھی ہو. تو ہم نے کہا جی ہمیں اس کی نقل چاہیے. سپریم کورٹ نے کہا نہیں وہ نقل تو آپ کو نہیں مل سکتی. تو گویا اس کو انہوں نے شٹ. تو بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ 174 صفحے انہوں نے, 167 صفحے انہوں نے اس کے مطابق صرف احمدیوں کے اوپر اعتراضات کرنے میں اور عقائد کے اوپر. اس کے بعد جا کے 168 سے 169 صفحے سے انہوں نے میری بحث کا انہوں نے جو ہے اب لکھا. اور انہوں نے یہ لکھا کہ مسٹر مجیب الرحمان نے ریاست کے اقتدار اور وفاقی شرعی عدالت کو تفویض کردہ اختیارات کے حوالے سے دفعہ 203D کی گنجائش پر بحث کی اور دلیل دی کہ قرآن و سنت کی روح سے ایسے حکم کی کوئی اطاعت نہیں ہوتی جس سے گناہ کا ارتکاب ہو یا اللہ اور اس کے رسول کی معصیت لازم آتی ہو. اس کی اساس معروف حدیث لا طاعت فی معصیت اللہ. اس کے بعد پھر آگے انہوں نے میری ساری بحث جو عدالت نے. اب وہ جو میں عرض کر رہا تھا گزشتہ نشست میں نے عرض کیا تھا کہ میں نے ان کو کچھ سوال پیش کیے تھے. وہ سوال انہوں نے محمد بشیر احمد صاحب نے جو ترجمہ شائع کیا ہے انہوں نے یہ سوال اس میں ریپروڈیوس کیے ہیں. میں زبانی طور پر آپ کو سوال بتا رہا تھا گزشتہ نشست میں. یہ میں نے بھی کتاب یہ جی بالکل یہاں, بلکہ ہم ناظرین کو بھی بتاتے ہیں کیونکہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے مجیب صاحب, ابھی جو 1974 کی جو کارروائی ہے اس کے بارے میں آج کل تو سنا ہے کہ کوئی ہلچل ہے اور شاید وہ منظر عام پہ آئے. وہ کیا ہوگی ابھی دس از یٹ ٹو بی یو نو ڈسکورڈ. وہ جب منظر عام پہ آئے گی تو پتہ چلے گا کہ وہ کیا ہے, وہی اصل کارروائی ہے یا اس کو کیا نکالتے ہیں اس کا وہ. لیکن یہ کہ بعض بڑے بڑے مفکرین سو کالڈ کے ساتھ جب بات ہو پاکستان میں تو کہتے ہیں کہ نہیں نہیں 74 کی کارروائی تو شائع شدہ ہے. ہاں جی, اور ان سے پوچھو کہاں ہے. ایک تو صحافی سے میری بات ہوئی, بڑے ٹیلی ویژن پہ بھی آتے ہیں بالکل آپ کو یاد ہوگا. انہوں نے کہا نہیں میرے پاس پڑی ہوئی ہے. میں نے کہا جی مجھے بھیج دیں. کہتا نہیں بڑی مہنگی ہے جی ڈی ایچ ایل پہ. میں نے کہا جی میں آپ بھیجیں, ہم ریسیو کرنے والے جو ہیں یہ بھی ایک آپشن ہے ڈی ایچ ایل کے پاس, ہم پے کر کے لے لیں گے, کتنے پیسے لگ رہے ہیں بھیج دیں. کہا جی ٹھیک ہے جی مجھے ایڈریس نوٹ کرا دیں. آج تک اس بات کو 2.5-3 سال ہونے کو آئے نہیں آئی, آ ہی نہیں سکتی. وہ اس کو لیتے ہیں جو کسی ایک مولوی نے ایک کہا کہ جی یہ میں کارروائی شائع کروں, جو کہ اٹ سیلف ایک غیر قانونی حرکت تھی. جبکہ کسی کو جب میں نے اس کے اوپر تبصرہ کیا تھا, اسی وقت تبصرہ کیا تھا کہ پھر آپ کی کتاب منظر عام پہ آئی ہے. اس میں ابھی بھی ایسا ہے کہ یہ جس طرح یہ کتاب ابھی آپ دیکھ رہے ہیں مجھے کے پاس, اس پہ لکھا ہوا ہے قادیانیوں کے بارے میں وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ, اس کا احوال ابھی آپ کو مجیب صاحب نے بتایا. البتہ یہ ابھی ویری ریسنٹلی مجیب الرحمان صاحب کی اپنی تصنیف جو ہے وفاقی شرعی امتناع قادیانیت آرڈیننس 1984 وفاقی شرعی عدالت میں, اس میں جو ہے یہ پورے اس کارروائی کا احوال بھی ہے اور اس کے علاوہ جو ہے وہ سارے سوالات جو وہاں پر پیش کیے گئے جن پر کوئی جواب سامنے دوسری مخالف پارٹی کی طرف سے نہ آ سکا, اور پھر عدالت کا فیصلہ بھی اور پھر ان کی خجالت بھی دوسری طرف سے پیش ہونے والوں کی, وہ سب کچھ اس کے اندر ہے. لیکن ہمیں خجالت وغیرہ سے اتنی غرض نہیں ہے. یہ اٹ سیلف ایک بڑا, اگر اس کا مطالعہ کیا جائے تو وفاقی شرعی عدالت کا مسئلہ تو خیر ہے سو ہے, جس طرح سے اس کے اندر پوری بحث کو سمیٹا گیا ہے یہ اٹ سیلف ایک علم الکلام کی کتاب اس طرح سے بن جاتی ہے کہ اس میں بہت سے اختلافی مسائل کے جو ہیں وہ جوابات پیش کر دیے گئے ہیں. تو
میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ سوالات میں نے ریپروڈیوس کیے ہیں، عدالت کے فیصلے میں ریپروڈیوس ہیں، لوگ اس میں بعض اوقات فیصلہ انگریزی میں خود وہ الفاظ معین الفاظ میں ہوئے. یہ فیصلہ جو ہے جن کو یہ محمد بشیر صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے وفاقی شرعی عدالت کے اجازت سے اردو زبان میں ترجمہ شائع کیا ہے، اس کتاب کے صفحہ 174 پر انہوں نے وہ سوال جو ہیں یہ نقل کیے ہیں، میں پڑھ دیتا ہوں. چوتھے نقطے پر جس میں عقیدے کی آزادی اور اپنے مذہب پر عمل کرنے کا حق شامل ہے، مسٹر مجیب الرحمان نے کہا کہ اس بارے میں کئی سوالات پیدا ہوتے ہیں. نمبر ایک، کیا اسلام کسی غیر مسلم کو اللہ تعالیٰ کی توحید کا اعلان کرنے کا حق یا اجازت دیتا ہے؟ نمبر دو، کیا اسلام کسی غیر مسلم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کو اپنے دعوے میں صادق تسلیم کرنے کا حق یا اجازت دیتا ہے؟ کیا یہ اسلام غیر مسلم کو یہ حق دیتا ہے کہ قرآن کریم کو ایک اچھے نظام حیات کے حامل اور قابل اطاعت کتاب تسلیم کرے؟ کیا کسی غیر مسلم کو اجازت ہے یا نہیں کہ اگر وہ چاہے تو قرآن کے احکام پر عمل کرے؟ اگر جواب نفی میں ہے تو اس نفی کی تائید میں قرآن و سنت کا حکم کہاں ہے؟ نمبر چھ، ایسے شخص کے بارے میں قرآن کیا لائحہ عمل تجویز کرتا ہے جو قرآن کی حقانیت، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت، اللہ کی توحید کو مانتا ہو لیکن اسے مسلمان نہ سمجھا جائے اور نہ ہی ایسا سمجھے جانے کا حق دیا جائے؟ یہ چھ سوال. اب عدالت نے اس کتاب کے مطابق ان سوالات کا جواب جو دیا ہے وہ جا کے دیا ہے صفحہ 182 پر. مسٹر مجیب الرحمان کے چال سوالوں کا جواب اس بات میں دینا ہوگا، کسی غیر مسلم کے اس حق پر ایسی کوئی آئینی، قانونی یا شرعی پابندی نہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا اعلان کرے. میں نے ان سے کہا تھا یہ جو میں اذان دیتا ہوں اللہ اکبر اللہ اکبر، تو یہ تو میں اس توحید کا جو اعلان کر رہا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا جو اعلان کر رہا ہوں، تو یہ مجھے کون روک سکتا ہے اس سے؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دعوے میں سچا تسلیم کرے، قرآن کریم کو اچھے دستور حیات کا حامل تصور کرے اور اس کے احکام پر امر پیرا ہو. چاروں سوالوں کے مثبت جواب کے بعد پانچواں سوال پیدا ہی نہیں ہوتا. تو یہ چار سوالوں کا جواب انہوں نے مثبت دیا جو میں آپ کو پچھلی نشست میں بتا رہا تھا کہ انہوں نے کیا. اب میں ذکر کر رہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ لا تحل شاعر اللہ والی جو آیت ہے وہ منسوخ ہوگی جب کسی بات کا جواب نہ بن پڑے، آیت منسوخ ہوگی. بحث کے دوران بڑی دلچسپ باتیں بھی ہوتی رہیں. یہ ایک مرحلے پر وہ ذکر آیا کہ جی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں. میں نے کہا جی رضی اللہ عنہ کیا ہے؟ دعا ہے. دعا تو خدا کے اوپر ہے، میری دعا مانتا ہے یا نہیں مانتا، قبول کرے یا نہ کرے. تو وہ غلام علی صاحب تھے، جماعت اسلامی کے تھے، وہ وہاں جج تھے. وہ انہوں نے کہا یہ تو دعائیہ کلمہ ہے، کوئی بھی کہہ سکتا ہے. تو میں نے کہا کہ یہ دعائیہ کلمہ مجھے کہنے کی اجازت کیوں نہیں؟ میں اپنے بزرگوں کے حق میں دعائیہ کلمات ادا کروں، اللہ نے قبول کرنا ہے، آپ کو اس پر کیا اعتراض ہے؟ تو ایک صاحب نے کہا کہ مجیب صاحب آپ، وہ غالباً قدوس قاسمی صاحب نے کہا کہ آپ عربی میں دعا نہ کریں، اردو میں کر لیں، رضی اللہ نہ کہیں. جیسے آج کل ہمارے مجبوراً ہمارے الفضل والے بیچارے لکھتے ہیں اللہ ان سے راضی ہو، تو رضی اللہ عنہ کا ترجمہ یہ ہے اللہ ان سے راضی ہو. تو انہوں نے کہا جی آپ عربی نہ کیا. میں نے کہا جی اب یہ دیکھیں جی یہ بات کہاں تک جا رہی ہے. یہ قانون اتنا غیر معقول ہے کہ جب آپ اس کو لاجیکل لینڈ تک لے جائیں گے تو آپ جو آپ نے کہا نا کہ آپ عربی میں نہ کریں، میں نے کہا کل آپ کہیں گے کہ نماز بھی نہ پڑھو کیونکہ عربی میں ہے، پھر آپ کہیں گے قرآن شریف بھی نہ پڑھو کیونکہ عربی میں ہے. تو یہ آپ دیکھیں کہ قانون ایسا ہے کہ اس کو اگر آپ فالو کریں گے تو یہ اس کی جو بہت نامعقول حد تک یہ قانون آگے چلا جائے گا. سر مجیب صاحب عربی زبان کی بات کیا، اردو الفاظ کے اوپر مثلا انہوں نے کہا کہ حضور کا لفظ اردو یا فارسی الفاظ کے اوپر کہ جی حضور کا لفظ استعمال نہ کریں، مثلاً جب یہ حضور کا لفظ استعمال کرنے پہ احمدیوں کے اوپر مقدمات ہوئے ہیں تو مجھے یاد ہے ہفتہ روزہ لاہور میں بڑی اس کے اوپر ڈیٹیل سے بحث کی گئی. احمد فراز کی ایک نظم انہوں نے پیش کی جس کا ہر مصرعہ حضور سے شروع ہوتا ہے، وہ کہ کسی کے نیز کے ہاں بادشاہ سلامت جا پہنچتے ہیں کسی آڑے وقت پہ، اور کہتے ہیں کہ حضور آپ اس وقت اور میرے مکان پر، اور حضور آپ جو ہے حضور ہم تو خاک سار ہیں اور یہ سب کچھ. وہ تمام انہوں نے کہا کہ جی یہ پہلا دیکھیں وہاں پہ کوئی اس کا اطلاق نہیں،
ایسے قوانین کا، اور جماعت احمدیہ کو جو ہے وہ حضور کا لفظ استعمال کرنے کے اوپر بھی جو ہے وہ بعض لوگوں کو دھر لیا گیا صرف اس چکر میں. ہاں تو یہ قانون جو ہے اس کے اندر اتنے وسیع انہوں نے رکھا ہوا آپ دائرہ اس کا کہ کسی چیز پر بھی السلام علیکم کہنے پر بھی مقدمے بنے، بسم اللہ لکھنے پر بھی مقدمے بنے، لا تعداد مقدمے، ہزاروں کی تعداد میں مقدمے بنے. اور اس قانون کو انہوں نے اس غیر معقول طریقے سے اس کے الفاظ وضع کیے گئے ہیں کہ اس کا اطلاق اور بھی غیر معقول ہو گیا. اچھا اب ہم یہ بحث وہاں پر کر رہے تھے کہ قرآن شریف میں جو دوسری میری بحث یہ تھی، ایک تو یہ تھا تعاون البر و تقوی ولا تعاون الرضوان، اور اس کی بنیاد یہ نکلی کہ لا تحلوا شعائر اللہ. پھر اگلا میرا استدلال یہ تھا کہ یہ مسلمہ اصول ہے فقہ کا، اور حضور نے خطبہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو آخری خطبہ حجت الوداع تھا اس میں یہ فرمایا تھا کہ شریعت کے حلال کو حرام مت کرو اور حرام کو حلال مت کرو. تو میں نے کہا جی اصول یہ ہے کہ حلال و حرام کی نئی بنیادیں نہیں قائم کی جا سکتی، جو باتیں جائز ہیں ان کے اوپر آپ کیسے نافذ کریں گے، تعزیر کیسے نافذ کریں گے، جو نیک کام ہے اس کے اوپر آپ جزا نہیں دیتے، نہ دیں اس کے اوپر سزا تو نہیں دے سکتے آپ. تو وہ جو تعزیر کا ایک چیپٹر تھا میں نے بنایا ہوا تھا کہ تعزیر کی فقہ میں کیا تعریف ہے، اور جو باتیں قرآن و سنت میں مباح ہیں، مستحب ہیں، منتوب ہیں، جن کو پسند کیا گیا ہے ان کے اوپر آپ کیسے وہ تعزیر کیسے نافذ کریں گے. اذان کے اوپر آپ تعزیر دے رہے ہیں مجھے، اذان میں کون سا لفظ ایسا ہے جو غیر مستحب ہے یا غلط ہے جس کے اوپر آپ تعزیر نافذ کریں گے؟ تو آپ حلال و حرام کی نئی بنیادیں قائم کر رہے ہیں. ایک میرا استدلال یہ تھا. پھر میرا ایک بلکہ اذان کے بارے میں پھر میں نے وہ قرآن شریف کی آیت اور اس کی تفاسیر میں آیا کہ وہ من احسن قولا ممن دعا الی اللہ. تو مفسرین نے کہا کہ ممن دعا الی اللہ اور من احسن قولا میں احسن قول سے مراد یہاں پر اذان ہے. تو میں نے کہا احسن قول سے آپ مجھے روک رہے ہیں؟ تو یہ ایک میری بحث تھی، اس کے اوپر لمبی بحثیں ہوئیں اور بہت تو مختلف جو موضوعات تھے. ایک مرحلے پر ایسا ہوا بڑے عجیب وہاں پر اللہ تعالیٰ کے ایسے تصرفات کہ ایک حوالہ ایک عربی تفسیر کا میں نے پیش کیا اور میں نے اس کا ترجمہ ان کو بتایا کہ جس کا ترجمہ یوں ہے. قدوس قاسمی صاحب کہنے لگے مجیب صاحب اس آیت کا اس تفسیر کی جو عبارت آپ نے پڑھی ہے اور اس کا مفہوم یہ نہیں ہے. میں نے کہا جی پھر آپ بتائیں کیا ہے. انہوں نے کہا میں نے کہا جی جو آپ کہہ رہے ہیں شاید وہ بھی صحیح ہو، میں اس کو غلط نہیں کہتا، لیکن جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ زیادہ صحیح ہے اور زیادہ انسب ہے. کہنے لگے اس کی دلیل ہونی چاہیے. عجیب اتفاق کی بات کہ رات کو جب ہم تیار کر رہے تھے تو وہ حوالہ اصل میں وہ ترجمہ جو مجھے غالباً ملک مبارک احمد صاحب نے بڑے اسکالر انہوں نے وہاں پر میرا ذہن رکا تھا، میں نے کہا تھا جس کا ترجمہ مجھے بتائیں کیا ہے، اور انہوں نے کہا اس بات میں آپ کو کوئی شبہ نہیں ہونا چاہیے اس کا یہ ترجمہ جو میں بتا رہا ہوں آپ. تو میں نے بڑے اعتماد سے کہا ورنہ میرا تو عربی کا علم اتنا نہیں تھا. اتفاق کی بات ہے کہ جب اگلی میں نے تفسیر اٹھائی تو اس میں وہی بات لکھی ہوئی تھی جو میں کہہ رہا تھا. تو قدوس قاسمی صاحب اللہ ان کا بھلا کرے جو بھی تھے اپنے وہ دیوبندی عالم تھے، وہ دیوبندی تعصبات ان میں سارے تھے لیکن شریف النفس آدمی تھے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ ٹھیک کہتے تھے، میرا خیال غلط تھا. یہ انہوں نے عدالت میں کہا کہ آپ ٹھیک ہے. تو یہ ان کے ظرف کی بات تھی، انہوں نے مانا اس بات. تو اس طرح کی باتیں بھی عدالت میں بہت ساری ایسی پیش آئیں کہ جن کی وجہ سے بعض ایسی باتیں تھیں جو وہ عدالت کہتی تھی اور فی البدی وہاں پر اللہ تعالیٰ ایسا جواب سجھا دیتا تھا کہ حیرت ہوتی تھی. تو یہ استدلال جب ہم سارے کر رہے تھے، اس استدلال کو ہم نے بعد میں یہ 14 دن تک بحث رہی، ہم نے اس کو مختصر طور پر خلاصہ بحث کے طور پر لکھ کے عدالت میں دے دیا کہ کوئی بات عدالت کے ذہن سے چوک نہ جائے. تو اس میں جو بعض تفصیلات ہیں میں پھر آپ سے عرض کروں گا، لیکن یہ میں آپ سے عرض کروں کہ جب یہ فیصلہ آ گیا تو جب ہم سپریم کورٹ میں گئے اپیل کے لیے، تو جب اپیل بینچ میں یہ کیس پیش ہوا تو اس میں جو دو شرعی عدالت کے جج تھے، پیر کرم بخش صاحب تھے، تقی عثمانی صاحب تھے. اور تقی عثمانی صاحب جو تھے انہوں نے جنگ میں ایک مضمون لکھا تھا کہ یہ آرڈیننس جاری کروانے میں میرا بڑا عمل دخل ہے اور میں نے جاری کرایا ہے اور یہ ہم نے قادیانیوں کا کر دیا ہے، پورا کریڈٹ لیا ہوا تھا. اور جو پیر کرم بخش صاحب تھے وہ ٹی وی میں ایک پروگرام پہ آئے تھے، ہمارے میرے اپنی بار کے ایک ممبر تھے چودھری ریاض اختر،
वो उस वक्त के पार्लियामेंट के मेंबर थे वो, और वो पीर करम बख्श साहब आए, तो पीर करम बख्श साहब ने कहा कि जी ये दावा, ये जो है ऑर्डिनेंस, इसको ड्राफ्ट करने में हमने बड़ा काम किया। तो मैंने अदालत को दरख्वास्त दी, और वो दरख्वास्त भी एक अजीब चीज़ थी। हमारे जो उस वक्त चीफ जस्टिस थे मोहम्मद अफजल दुल्ला साहब, वो बड़े तबीयत के सख्त आदमी थे, वो गिरफ्त बहुत करते थे वकला के ऊपर। तो उनके सामने ये कहना कि जी ये फलां जज साहिबान ना बैठे हैं बेंच पर, तो उसमें एक पहलू तौहीन अदालत का निकल सकता था, और वो गिरफ्त कर सकते थे कि भई आपने जजों के ख़िलाफ़ ये कहा। तो मैंने वो दरख्वास्त लिखी और मैंने कहा जी मैं ये दरख्वास्त आपको चेंबर में देना चाहता हूँ, ताकि उनने कहा जी नहीं आप अदालत में पेश करें। जब अदालत में वक्त आया उन्होंने, हाँ जी आप कोई चेंबर में पेश करना चाहते थे वो क्या है, मैंने वो दरख्वास्त पेश की। अल्लाह ताला ने ऐसी तौफीक दी, इतनी मोहतात ज़ुबान थी उसमें कि जुल्ला साहब जो गिरफ्त के लिए तैयार बैठे थे, उन्होंने उसको तीन मरतबा चार मरतबा एक सफ़े की दरख्वास्त को उन्होंने पढ़ने में खासा वक्त लगाया, और फिर कहने लगे कि ऑल राइट इफ़ यू कैन बी एज़ केयरफुल इन योर सबमिशन एज यू हैव बिन इन योर एप्लीकेशन, वी नीड नॉट गो इन टू कैमरा, आप बताएं क्या कहते हैं। तो मैंने कहा जी ये बात है कि इन दोनों हजरात ने, कहने लगे आपके पास उसकी कोई सबूत है। मैंने कहा जी तकी उस्मानी साहब ने तो जंग में मजमून लिखा कि जी आपके पास है, मैंने तराशा पेश कर दिया, देखा उन्होंने, बाकी जजों को दे दिया। तकी उस्मानी साहब ने भी देखा, उन्होंने कहा जी हाँ, मैंने ज़ाहिर है इनकार की गुंजाइश नहीं थी, कोई इनकार वैसे भी ना करते, आफ्टर ऑल वो एक अपने एक पाए के लोग थे, तो उन्होंने इनकार तो नहीं करना था, लेकिन उन्होंने पूछा उनसे कि जी हाँ लिख। मैंने देखा जो बाकी हमारे जज साहिबान थे उनके चेहरे पर थोड़ी नाखुशगवारी के असर, कि इस किस्म का लिखा हुआ है तो फिर इसके ऊपर बैठे हों। कहने लगे जी ये जो आप कहते हैं रेडियो पर कहा, टीवी पर कहा, मैंने कहा जी ज़ाहिर है उसकी रिकॉर्डिंग तो मेरे पास नहीं है। तो कहने लगे आप अपने, मैंने कहा जी मैं एग्जैक्ट अल्फाज तो नहीं रिप्रोड्यूस कर सकता, मैं जो मफहूम है वो मैं लिख देता हूँ। उन्होंने कहा लिख दीजिए। मैंने अदालत में बैठे बैठे चार लाइनें लिख के दे दीजिए। उन्होंने ही सेड वर्ड्स टू दिस इफेक्ट, उन्होंने उनको दिया, उन्होंने कहा जी हाँ, मैंने कहा। तो फिर जुल्ला साहब कहने लगे कि हमने, फिर मैंने उनसे कहा कि जी ये उन्होंने लिखा है तो इनके तो फिर जहन बंद हैं, हम इसको अदालत की ज़ुबान में कहते हैं दे आर सिटिंग विद ए क्लोज माइंड, और क्लोज माइंड के साथ जज को नहीं बैठना चाहिए, वो तासुब उसमें आ जाता है। उन्होंने कहा देखें मुजीब साहब, ये एक सुप्रीम कोर्ट है, इस अदालत से मुकदमा मुंतकिल होकर किसी दूसरी अदालत में नहीं जा सकता, ये मजबूरी है। आपने वली खान का फ़ैसला देखा होगा। मैंने कहा हाँ जी देखा है, तो आपको मालूम है हमारे फैसले नज़ीरें हमारी क्या हैं नज़ायर। और कहने लगे जी हम किसी को ये, अपने साथी जज को ये नहीं कह सकते कि जी आप अदालत से दस्तबरदार हो जाएं, हम उनसे पूछते हैं अगर वो चाहें तो अपनी मर्ज़ी से दस्तबरदार हो जाएं, वरना हम किसी को कह नहीं सकते। और हमने इन दोनों बुज़ुर्गों से पूछा है, ये कहते हैं कि दे वुड लाइक टू सिट ऑन दी बेंच एंड दे विल नॉट बी एम्बेरस्ड। मैंने कहा जी अच्छा, तो मैंने कहा हमने तो ये पढ़ा था कि इमाम अबू हनीफा को कज़ा का मनसब पेश किया गया, तो उन्होंने कहा मुझे कुंद छुरी से ज़बा कर दो लेकिन मुझे कज़ा के मनसब पर ना बिठाओ। तो हमारे बुज़ुर्ग जो हैं कज़ा के मनसब पर बैठने पर इसरार कर सकते हैं, तो मैं करते हैं, तो मैं क्या कह सकता हूँ। मैंने कहा इमाम मालिक के पास लोग फतवा पूछने आए थे तो उन्होंने फतवा नहीं दिया। तो उन्होंने कहा जी ये मामूली सी बात थी, आपने जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा ये लोग दूर से आए हैं, मैं इनको बात कह दूं और रात को मेरे जहन में आ जाए कि वो बात ऐसे नहीं ऐसे थी, तो मैं इनकी इसलाह करने कहाँ इनके पीछे जाऊंगा। तो वो फतवा देने में भी इतने एहतियात करते थे, इन्होंने खटाखट राय लिख के अखबारों में भी दे दी और टीवी भी दे दी। तो मैं क्या कह सकता हूँ इसके बारे में। जब उन्होंने कहा जी हमने इनसे पूछा, तो फिर मैंने कहा जी तो मैं ऐसा है कि मैं अपनी अपील वापस लेता हूँ। वह बड़े हैरान हुए, मुजीब साहब आपकी पूरी जमात के हकूक़ का मसला। मैंने कहा जी ठीक है। अब वहाँ पर भी मैं ये कह सकता था जी मुझे इन पर इतमाद नहीं आई, बात तो वाजे थी कि क्यों वापस ले रहा हूँ। वही एहतियात जो है ना कि किसी लम्हे भी ऐसा लफ्ज़ मेरे मुँह से नहीं निकला जिस पर वो मुझे गिरफ्त कर सकें कि आपने हमारी अदालत की तौहीन की है कुछ है। लेकिन जो मैंने किया वो उनके लिए काफ़ी था, बहुत अपसेट हुए उसके, और बरसों
عرصے تک وہ کہتے رہے مجیب الرحمان نے یہ کیوں کیا، ان کو بڑی تکلیف تھی. پھر جب انہوں نے فیصلہ لکھا تو اس میں جو ان کا زہر تھا وہ نظر آیا. انہوں نے ایسے ایسے الفاظ کہے مائکروسکوپک مائنورٹی، اوور سینسیٹیو مائکروسکوپک مائنورٹی، یہ الفاظ کسی جج کے لکھنے والے. تو بہرحال وہاں پر انہوں نے یہ جو تھا یہ جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کے وہاں پر بیٹھے ہونے کی وجہ سے میں نے یہ درخواست واپس لے لی اور اپیل جو تھی واپس لے لی. جب رحمان صاحب جزاک اللہ. ناظرین، ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں ہم گفتگو کا آغاز یہیں سے کریں گے. اگلے پروگرام میں ہم دیکھیں گے کہ جو بحث جس کا بھی ہم نے اجمالی طور پہ مجیب الرحمان صاحب سے تذکرہ سنا ہے، یہ جب عدالت میں پیش کی گئی تو سرکار کی طرف سے آنے والے جو نمائندے تھے انہوں نے اسے کیسے کاؤنٹر کیا، کیا بھی کہ نہیں کیا، کر پائے بھی کہ نہیں، اور دوسرا یہ کہ پھر جو ہے وہ اس کے اوپر جو فیصلہ ہے وفاقی شرعی عدالت کا وہ کیا تھا. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.